ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون وقال عز من قائل وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وامائكم ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث طويل قال في اخره واتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني. آج کی اس عظیم الشان متحدہ دعوت حق کانفرنس میں ہم آپ اللہ کے فضل و کرم سے اس کی توفیق سے شریک ہیں. اس کانفرنس کے صدر محترم امیر جماعت حضرت مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ اسٹیج پر تشریف فرما, ہمارے معزز خطبہ, اس کانفرنس کے مقررین, قابل احترام علماء کرام, فضلاء, دعات, مبلغین, مجلس میں, کانفرنس میں تشریف فرما ہمارے قابل احترام بزرگوں, نوجوان دوستوں, قابل احترام ماؤں اور بہنوں, عزیز بچوں, یہ کانفرنس جلیل کمپاؤنڈ دھاراوی کی جانب سے سال ہر سال کی روایتی کانفرنس کا ایک بہت ہی عظیم الشان حصہ ہے اور جگہ اور مقام کی تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ آج اس وسیع اور نہایت ہی کشادہ گراؤنڈ میں آپ کے سامنے کانفرنس یہ منعقد کی گئی ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس کانفرنس کے عناوین سے, خطابات سے, اہل علم کے بیانات سے ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, جس عنوان کے تحت کچھ باتیں میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ اللہ کے فضل و کرم سے, اس کی توفیق سے, نکاح کے رسومات سے متعلق ہے. نکاح اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت ہی عظیم الشان عطیہ ہے, ایک نعمت ہے, ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت عظیم الشان ہدیہ ہے اور اس کی طرف سے ہماری اور آپ کی زندگیوں میں بہت بڑی خوشی کا, مسرت کا سبب اور ذریعہ ہے. اس کے ذریعے سے ایک انسان کو فطری, نفسیاتی اور خاندانی, معاشرتی, عائلی راحت میسر ہوتی ہے. نکاح کے سلسلے میں اللہ کے کلام کی متعدد آیات ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ذخیرے میں بہت ساری احادیث ہیں جن میں نکاح سے متعلق بہت ساری تفصیلات اور بہت ساری سنتیں بیان کی گئی ہیں. اور اگر مسلمان اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق نکاح کا یہ مسنون طریقہ جو بیان کیا گیا ہے, اگر اس کے مطابق اپنی شادی کی ترتیبات بنائیں, نکاح کے عقد انجام دیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے اور اس کی ذات سے امید ہے کہ بہت کچھ خیر و بھلائی ہماری اور آپ کی زندگیوں میں داخل اور شامل ہو سکتی ہے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, نکاح کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی میں نے دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں. آئیے ذرا دیکھیں کہ ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے. نکاح کے سلسلے میں یہ آیتیں بطور مثال ہیں, متعدد آیات موجود ہیں جس میں اس کی وضاحت, فضیلت اور اس کی اہمیت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ مجھے جو گفتگو کرنی ہے وہ ہے رسومات سے متعلق, تو میں زیادہ تفصیلات اس کی اہمیت اور فضیلت وغیرہ کے سلسلے میں نہیں کرنا چاہوں گا. رسومات کے حوالے سے چند ایک رسوم جس کی وقت انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دے گا آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے سب سے پہلے ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ عز و جل ان باتوں کو جو سنیں ہمارے بھائی, ہماری بہنیں, ہمارے بزرگ,
ہمارے نوجوان اللہ تبارک و تعالیٰ سبوں کو اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسے رسوم، ایسے رواج، ایسے عادات و اطوار جو ہماری شادیوں میں در آئے ہیں، غیروں سے نکل کر ہمارے یہاں یا غیروں کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ بھی آ گئے ہیں، داخل ہو گئے ہیں ہمارے بیچ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے نہایت ہی سادگی کے ساتھ، سنت کے ساتھ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کے مطابق اللہ عز و جل ہمیں اپنی شادیاں اور نکاح کے پروگرام کی ترتیب بنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، نکاح کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس کا، تمہارے ہی نفسوں کا، تمہاری ہی طبیعت اور مزاج کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ازواج یعنی جوڑا بنایا۔ یہ جوڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اپنے جنس کا بنایا، ہماری اپنی جلد و کھال کا بنایا، ہماری اپنی نفس اور طبیعت کے مطابق یہ جوڑا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا، اور اس کا مقصد کیا بنایا بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اس کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ تم اپنے ہی جنس اور اپنی ہی طبیعت کے جوڑے کے ساتھ مل کر کے سکون پا سکو، سکون حاصل کر سکو۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے درمیان مودت بنائی ہے یعنی محبت رکھی ہے، اور رحمت اور شفقت کا جذبہ بنایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس آیت کریمہ میں نکاح کے سلسلے میں جو بات بیان کی گئی ہے وہ دو تین نکات پر سمجھنے کی چیز ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی ہے، اللہ کی نشانیوں میں سے ہے یہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات میں سے ایک عظیم الشان آیت اور نشانی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقصد اس کے پیچھے کیا ہے کہ انسان اپنی طبیعت کے مطابق، انسان طبعی طور پر اپنے مزاج کے اعتبار سے، اپنی فطرت کے اعتبار سے اس بات کا ضرورت محسوس کرتا ہے، اس بات کا ضرورت مند ہوتا ہے کہ اس کا زندگی میں جوڑا ہونا چاہیے۔ ایک مرد کو خاتون کی ضرورت ہے، ایک خاتون کو مرد کی ضرورت ہے، یہ فطری تقاضا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فطری تقاضے کو مکمل کرنے کے لیے فطری راستے کے ذریعے سے ہمیں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، یہ نشانی بخشی ہے۔ میرے بھائیوں، اس کے بعد اللہ فرماتا ہے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بڑی رحمت ہے اور بڑی محبت ہے۔ آپ دیکھیں کہ شادی کا رشتہ کس قدر دور دراز رہتا ہے، نہ جانے کہاں کی خاتون ہے، نہ جانے کس علاقے اور بستی اور کس کلچر کا وہ لڑکا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نکاح کے رشتے میں اتنی محبت رکھی ہے، اتنی برکت اور رحمت رکھی ہے کہ جب یہ نکاح کے رشتے میں بدھ جاتے ہیں، دونوں عقد نکاح کر کے ایک دوسرے کے قریب ہو جاتے ہیں تو میرے بھائی ٹوٹ کر کے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اس خاتون کو اس سے محبت اور اس کو اپنی بیوی سے محبت ہو جاتی ہے، اور ایسی محبت اس کی مثال کسی اور رشتے میں ہمیں دیکھنے میں نہیں ملتی ہے۔ میرے بھائیوں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ رشتوں کا جو بنیادی رشتہ ہے، رشتوں کی جو شروعات ہے، رشتوں کا جو آغاز ہوتا ہے وہ اسی نکاح کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، لم یورا بین المتحاب بین مثل النکاح، دو محبت کرنے والوں کے درمیان محبت کی جو تاثیر ہے، محبت کا جو جذبہ ہے، جو والہانہ اس کا ربط اور ضبط ہے، نکاح جیسا کسی اور رشتے میں دکھائی نہیں دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح عطا فرمایا ہے۔ نکاح یہ انسان کی فطری ضرورت ہے، فطری تقاضا ہے، اس تقاضے کے اندر کوئی چیز آڑ نہیں بن سکتی ہے۔ انسان پڑھا لکھا ہے، انسان جاہل ہے، انسان دولت مند ہے، انسان فقیر ہے، انسان کسی برادری کا ہے، انسان کسی چھوٹی برادری بڑی برادری کا، جبکہ دین اور شریعت کے اندر چھوٹی بڑی برادری کا کوئی تصور بھی نہیں ہے، لیکن کسی بھی اعتبار سے آپ تفریق کرنا چاہیں، میرے بھائیوں، نکاح ایسا رشتہ ہے جو کوئی تفریق دیکھنا نہیں چاہتا ہے۔ فطری طور پر یہ تقاضا ہے اسے کہ اسے ایک بیوی کی ضرورت ہے، ایک بیوی کو، خاتون کو ضرورت ہے کہ اسے شوہر چاہیے۔ یہ تقاضا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی اعتبار سے دین اسلام میں رکھا ہے کہ کوئی بھی رکاوٹ اس کے راستے میں نہ آنے پائے، نہ کوئی رسم و رواج، نہ کوئی رسم اور طور طریقہ اس کے بیچ میں آڑ بن کر کے حائل ہو، نہ کوئی منکر راستے میں آ جائے، نہ
کوئی ریت آ جائے، نہ کوئی روایت آ جائے، نہ کسی کے علاقے کسی کہیں کے کلچر کی کوئی رکاوٹ پیدا ہو جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح کو ایسا رشتہ بنایا ہے جسے صرف اور صرف دو بنیادوں پر قائم کیا ہے. وہ بنیاد کیا ہے؟ ایک دین کی بنیاد ہے، عقیدے کی بنیاد، اور دوسری بنیاد ہے اخلاق اور کردار کی. دین اور اخلاق اگر کسی رشتے کے اندر موجود ہے تو پھر کوئی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی کہ اس کے راستے میں مال کی رکاوٹ پیدا کی جائے، رسم و رواج کو لایا جائے، برادری کو لایا جائے، اونچ نیچ کی باتیں کہی جائیں، ملک اور وطن کی تفریق کی جائے. ایسی کوئی رکاوٹ نکاح کے راستے میں نہیں آنی چاہیے. تو نکاح کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بڑی ہی عجیب و غریب نعمت کی شکل میں ہمیں اور آپ کو عطا فرمایا ہے. آپ غور کریں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس فطری تقاضے کو مکمل کرنے کے لیے نکاح جیسا رشتہ شریعت میں نہیں عطا فرماتا تو بھلا ہم اپنی فطری ضرورت کہاں سے پوری کرتے؟ ہمیں وہ سکون کہاں سے حاصل ہوتا؟ ہماری وہ ضرورت کہاں سے پوری ہوتی جس کا تقاضا ہماری فطرت کرتی ہے، ہمارا مزاج کرتا ہے، ہمارا نفس کرتا ہے. اس تقاضے کو پورا کرنے کے لیے ظاہر سی بات ہے اگر حلال راستہ نہیں ہوتا تو حرام راستے کی طرف ہم جاتے، زناکاریاں ہوتی، بدکاریاں ہوتی، فحاشی کا بازار گرم ہو جاتا. اور اس کے باوجود بھی آپ دیکھتے ہیں میرے بھائی کہ آج دنیا کی کیا حالت ہے، دنیا کا کیا عالم ہے. اتنا زیادہ کتاب و سنت کی تعلیمات موجود ہیں، نکاح کے شرعی طریقے موجود ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے، امت کے سلف صالحین کا طریقہ موجود ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب و سنت کی روشنی میں اس دین اسلام کے ماننے والوں کے لیے نکاح کو نہایت ہی آسان کیا ہے، نہایت ہی سلیس بنایا ہوا ہے، بہت ہی سادہ رکھا ہے اسے، بہت ہی سمپل اور آسان رکھا ہے. اس کے باوجود بھی سماج زناکاری کی آگ میں جل رہا ہے، بدکاری کی آگ میں جل رہا ہے، فحاشی اور بے حیائی کا بازار گرم ہے. نہ جانے کیسے کیسے دل کو کچل دینے والے، دل کو میرے بھائیوں بے چین کر دینے والے واقعات ہمیشہ ہم کو سننے اور دیکھنے میں آتے رہتے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے، آپ دیکھ رہے ہیں آج کل کہ نکاح کے اس آسان فارمولے کے باوجود، نکاح کے اس آسان تعلق اور رشتے کے باوجود بھی آج مسلم سماج کی لڑکیاں، مسلم ماں باپ کی بچیاں غیر مسلموں کے ساتھ رشتہ نبھا رہی ہیں. کوئی کسی کے ساتھ بھاگ جا رہا ہے، کوئی کسی کے ساتھ رشتہ نبھانے کے لیے آمادہ ہو جا رہا ہے، کوئی کورٹ سے نکاح کر رہا ہے. اور کچھ لوگوں کا نکاح کچھ حرام خور قسم کے مولوی ہیں جو 1500 روپے کے چکر میں نہ ولی دیکھتے ہیں، نہ عقیدہ دیکھتے ہیں، نہ دین اور کلچر دیکھتے ہیں، 1500 کی حرام کمائی کے چکر میں اجنبی اور غیر شرعی رشتہ نکاح پڑھانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نکاح کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے آسان کیا ہے تاکہ دنیا کے اندر یہ اخلاق و کردار کا کرپشن اور یہ دین اور عقیدے کا تماشا جو بن رہا ہے اس پر پابندی لگائی جائے، اس کی روک تھام ہو سکے. یہ مقصد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس نکاح شرعی کو عطا فرمانے کا. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، آئیے ذرا دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں، اللہ کے نبی کے فرمان میں نکاح کے سلسلے میں اور کیا باتیں بیان کی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکاح کے سلسلے میں ایک بہت بڑی چیز کو، بہت بڑی رکاوٹ جو بنتی ہے ہمارے سماج کے اندر، آج کا سب سے بڑا مسئلہ اگر ہے نکاح کا تو یہی مسئلہ ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر چھیڑا ہے. اللہ فرماتا ہے وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے مسلم سماج کے لوگوں، اے ذمہ دار قسم کے لوگوں، اپنے میں، تمہارے سماج میں، تمہاری سوسائٹی میں، تمہارے علاقے میں جو نوجوان مرد، نوجوان لڑکے یا لڑکیاں غیر شادی شدہ ہوں ان کا نکاح کروا دو، ان کا رشتہ کروا دو، ان کے لیے عقد نکاح کا انتظام کروا دو. والصالحین من عبادکم وإمائکم، اور صرف آزاد نہیں، اگر غلام بھی ہیں، لوڈیاں بھی ہیں، لیکن وہ نیک ہیں، صالح ہیں، تو ان کا بھی رشتہ نکاح کر دیا کرو. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دے دیا ہے. جو بھی نکاح کے رشتے کے لائق ہو چکے ہیں، خواہ وہ آزاد ہوں کہ غلام ہوں، مرد ہوں کہ عورتیں ہوں، یعنی مذکر ہوں کہ مؤنث ہوں، لڑکے اور لڑکیاں، جو غیر شادی شدہ ہیں ان کا رشتے نکاح کروا دو، ان کی شادی کرا دو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اِن یکونو فقراء یغنہم اللہ من فضلہ، اگر یہ فقیر ہوں گے، محتاج ہوں گے، ان کے پاس مال و دولت کی کمی ہوگی، ضروریات زندگی کی کمی ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہیں مالدار بنا دے گا.
مالدار بننا ہے تو تمہیں نکاح کرنے کا راستہ اپنانا چاہیے. لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس ابھی وسائل نہیں ہیں، ہمارے پاس ذرائع نہیں ہیں، ہمارے پاس ابھی انتظام نہیں ہے شادی کا. اس لیے میرے بھائیوں، بچیوں کی عمر 25 سال 30 سال تک ہو جا رہی ہے، 35 سال تک پہنچ جاتی ہے. بہت سارے لڑکے ہیں جو لڑکے نہ رہے، بوڑھے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے. میرے بھائی، یہ اس کے پیچھے بہانہ کیا ہے؟ مال نہیں، اسباب نہیں ہے، ابھی جینے کا سہارا نہیں ہے ہمارے پاس، ابھی پیر پر کھڑا نہیں ہوا ہے، نہ جانے کس بڑھاپے کی عمر کا انتظار کر رہا ہے. میرے بھائی، یہ اصول کے خلاف ہے. اللہ فرماتا ہے اگر تم اپنی مالداری چاہتے ہو، فقیری کو ختم کر کے مالدار بننا چاہتے ہو، تو اس کا فارمولا یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق نکاح کے بندھن میں بچ جاؤ، اللہ تمہیں اپنے فضل سے مالدار بنا دے گا. جب تمہیں ضروریاتی زندگی کی ضرورت پڑے گی، تمہیں بال بچوں کے اخراجات کی ضرورت پڑے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے تمہیں مالدار بنا دے گا. تو بعض لوگ سوچتے ہیں کہ مالدار ہو جائیں گے، اسباب زندگی فراہم ہو جائے گا، تب جا کر کے ہم نکاح کریں گے. میرے بھائی، آپ کو نہیں معلوم ہے، مجھے نہیں معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شاید وہ مالداری جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں، وہ شادی سے پہلے نہیں ہے، شادی کے بعد ہے. تم کس کا انتظار کر رہے ہو؟ اس لیے مالداری کی رکاوٹ کو نہ لاؤ. اس رکاوٹ کی وجہ سے زناکاری عام ہو رہی ہے، بدکاری عام ہو رہی ہے. آج کل کے میڈیا کے دور میں فحاشی کا بڑا آسان راستہ کھلتا چلا جا رہا ہے. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو بہت ساری باتیں میں آپ کو بتا دوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شادی کو بڑا آسان کیا ہے، بہت ہی آسان کیا ہے شادی کو، اور اسی لیے آسان کیا ہے تاکہ آسانی کے ساتھ لوگ شادی کر سکیں. میں آپ کو رسومات نکاح بتانا چاہ رہا ہوں کہ نکاح میں کیسی کیسی رسمیں ہمارے سماج میں، سوسائٹی میں، مسلمانوں میں درائی ہیں، جس کی وجہ سے شادیاں مشکل ہو گئی ہیں، سنت سے ہٹ گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج سے یہ شادیاں اور نکاح کے رشتے دور جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نکاح کی برکتیں نہیں ہیں، نکاح کے اندر جو رحمت پائی جانی چاہیے وہ نہیں موجود ہیں. نکاح کی وجہ سے انسانی زندگی میں جو سکون آنا چاہیے، جو راحت پیدا ہونی چاہیے، وہ مفقود دکھائی دیتا ہے. آؤ دیکھتے ہیں شادی کتنی سادی تھی، شادی کتنی آسان تھی. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، آپ کی سیرت کا ایک واقعہ صرف اشارہ کر کے میں اپنی بات کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ پہلے یہ غور کر لو کہ شادی کا رشتہ اسلام میں کتنا سادگی کا ہے، اور ہم نے اسے کتنے رسومات سے بھر دیا ہے، کتنے منکرات سے بھر دیا ہے. میں اس کے اگزامپل آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، سے مروی ہے، حضرت سہل ابن سعد السعیدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک خاتون آئی، ایک عورت آئی، اور اس نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیشکش کر دیا. کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انی وہبت نفسی لک، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کر رہی ہوں، آپ کو تحفے میں دیتی ہوں، یعنی آپ مجھ سے نکاح کر لیں، مجھے اپنی زوجہ بنا لیں، بیوی بنا لیں، میں آپ کو اپنے آپ کو آپ کے حوالہ کرنا چاہتی ہوں. آپ جانتے ہیں یہ خصوصیت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ کوئی بھی خاتون کیوں نہ ہو، اسے اپنے باپ کی اجازت، ولی کی شرط، قاضی، گواہ وغیرہ وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں تھی. کوئی خاتون آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اگر اپنے آپ کو ہبا کر دے اور کہے میں آپ کے نکاح میں آنا چاہتی ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قبول کر لیں، تو وہ آپ کی بیوی بن جائے گی، ام المومنین ہونے کا شرف حاصل ہو جائے گا. یہ شان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. بہرحال ایک عورت آئی، اس نے ایسے ہی کہا، آپ نے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا، آپ نے اسے دیکھا، اس کے جسم کو دیکھا، آپ نے نہیں محسوس کیا کہ مجھے اس سے نکاح کرنا ہے. آپ خاموش رہے، دیر تک وہ عورت کھڑی رہی، آپ نے کوئی مثبت منفی جواب نہیں دیا. ایک نوجوان صحابی تھی، غریب صحابی، اتنی غربت کا صحابی جس کا تصور بھی ہم نہیں کر سکتے ہیں، اللہ کی قسم ہے. لیکن رشتہ فطرت کا ہے، نکاح کا رشتہ ہے. اسے اگر رسم و رواج سے بوجھل بنایا جائے گا، شرطیں کنڈیشن لگائی جائیں گی، تو وہ آسان فطرت کا رشتہ مشکل ہو جائے گا. اور جب حلال راستے سے وہ تقاضا پورا نہیں ہوگا، تو حرام زناکاری اور بدکاری کے راستے شیطان بآسانی کھول دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے وہ صحابی، اے اللہ کے نبی، زوجنیہا ان لم تکن لک بہا حاجہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کو اس خاتون سے نکاح کرنے کی چاہت نہیں ہے تو میرا نکاح اس سے کروا دیجئے، میرا نکاح پڑھا دیجئے اس خاتون کے ساتھ.
اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمحے کے لیے بھی دیر نہیں کی اور آپ نے فرمایا تمہیں نکاح کرنا ہے, مہر میں دینے کے لیے کچھ ہے تمہارے پاس؟ میرے بھائی, نہ تو دولت کا سوال کیا, نہ تو پڑھائی اور تعلیم و تربیت کا سوال کیا, نہ تو برادری کا سوال کیا, نہ تو اس کے کاروبار کا, اس کے جاب کا, اس کی سروس کا, اور اس کے پیوپار کے بارے میں پوچھا کہ تم کتنا کماتے ہو, کتنی دولت ہے, کتنی انکم ہے منتھلی ایئرلی, کچھ نہیں پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ نے دیکھا یہ نوجوان صحابی ہے, یہ تو نیک ہے, میرے پاس آتا جاتا رہتا ہے, میں اس کی نیکی کو جانتا ہوں, اس کے اخلاق کو جانتا ہوں, اس کے عقیدے کو جانتا ہوں, یہی شرط مطلوب تھی, وہ شرط اس کے اندر پائی جا رہی تھی. ساتھ ہی دیکھو اسلام کی نکاح کی, آپ نے فرمایا ہے کچھ نکاح میں مہر میں دینے کے لیے؟ اس نے کہا اللہ کے نبی میں تو اتنا فقیر آدمی ہوں, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اس چادر کے سوا جو چادر میں نے اوڑھ رکھی ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, زندگی میں دنیا میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے اس کے علاوہ. آپ نے فرمایا جاؤ گھر میں ڈھونڈو, اگر تمہیں کچھ بھی مل جائے, حتیٰ کہ تمہیں لوہے کی انگوٹھی مل جائے تو بھی لے آؤ, مہر میں کچھ نہ کچھ دینا ضروری ہے, یہی ایک خرچہ ہے, یہی ایک خرچہ ہے. اور اس کے بعد ایک خرچہ اور ولی میں کا ہے, یہ دو معمولی خرچے ہیں جس کی بنیاد پر یہ رشتہ نکاح اسلام میں مسلمانوں کو دے دیا گیا ہے, اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے جایا ڈھونڈ کے, گئے ڈھونڈنے کے لیے, ڈھونڈ کر کے آئے, کہا اللہ کے نبی میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ہے, بتائیے میں کیا کروں, لیکن میں جوان ہوں, مجھے شادی کی حاجت ہے, مجھے شادی کرنا ہے لیکن میرے پاس ہے نہیں کچھ. آپ نے کہا کوئی مسئلہ نہیں. آپ نے نہیں کہا تمہارے پاس تو کچھ ہے نہیں, شادی کیسے کرو گے, نہ جانے کہاں کے ہو, کس برادری کے ہو, کتنی دولت ہے, کتنی. آپ نے کوئی سوال نہیں کیا, آپ نے فرمایا ٹھیک ہے یہ بتاؤ تمہیں کچھ قرآن کریم یاد ہے؟ انہوں نے کہا ہاں مجھے قرآن کریم کی کئی ایک سورتیں یاد ہیں. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے آؤ وہ سورتیں بتاؤ کون سی تمہیں یاد ہیں. انہوں نے سورتوں کے نام بتائے یا پڑھ کر کے سنایا, اللہ کے نبی نے فرمایا انطلق بها فقد زوجتكها بما معك من القرآن, لے جاؤ اس خاتون کو, یہ تمہاری بیوی بن چکی ہے, میں نے اس قرآن کریم کی سورتوں کے بدلے میں جو تمہیں یاد ہیں اسی بدلے میں میں نے اس کو نکاح میں تمہارے دے دیا, جاؤ ان سورتوں کو اس خاتون کو یاد کرا دینا, پڑھا دینا, سکھا دینا. وہ سورتیں اللہ کی قسم ہے اس کی بنیاد پر نکاح ہو گیا, اتنا سادگی تھی نکاح کے اندر. آج ہم نے اسے کتنی رسموں سے گھیر دیا, کتنی منکرات سے اسے بوجھل کر دیا, کتنا مشکل کر دیا, آج کیسی کیسی رسمیں ہیں. اور یاد رکھنا مجھے رسموں پر بات کرنی ہے, میں منکرات پر بات نہیں کروں گا کیونکہ منکرات تو بے حساب ہیں, رسمیں بھی بہت ساری ہیں, لیکن چونکہ مجھے رسمیں دو چار رسمیں بیان کر دینا ہے صرف اور صرف تاکہ یہ بات واضح ہو جائے. اور یہ رسمیں ایسی نہیں ہیں کہ میں کوئی نئی رسم پیش کروں گا, رسمیں ہمارے سماج کی ہیں. میرے بھائی آج بھی اگر آپ کے ہاں شادی ہو, آپ کے اس علاقے میں, بمبئی میں, اطراف میں, تو جانا شادی میں تو دیکھنا کوئی نہ کوئی منکر ان میں سے, کوئی نہ کوئی رسم اس کے اندر ضرور پائی جائے گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رسمیں بہت ساری ہیں. رسوم کسے کہتے ہیں؟ کوئی طور طریقہ, کوئی چلن جو پہلے سے چلتا آ رہا ہے, اس کو لوگ چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں, اس کو رسم کہا جاتا ہے. اور کتاب و سنت کے مطابق کبھی کبھی وہ سراسر منکر بھی ہوتا ہے, حرام بھی ہوتا ہے, اور کبھی کبھی غیر مناسب ہوتا ہے, مکروہ ہوتا ہے, ناجائز ہوتا ہے, لیکن اس سے بچنا بہتر ہوتا ہے. میں آپ کے سامنے اگر دو چار رسومات کا تذکرہ کروں نکاح کے حوالے سے تو یہ باتیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. مثال کے طور پر پہلا ایک رسم ہمارے یہاں کی شادیوں میں, نکاحوں میں, برے صغیر ہندوستان پاکستان سب میں یہ ہے تقریباً, کیونکہ میں نے پاکستانی علماء کی بھی کتابیں پڑھی ہیں میرے بھائی, یہ ساری باتیں موجود. ہمارے یہاں کے نکاح میں خاص طور پر ایک رسم جو خاص طور پر پائی جاتی ہے, اور آپ کو بتا دوں وہ رسم, اس کو رسم کی شکل دے دی گئی ہے, ورنہ اصل میں رسم نہیں تھی, وہ ایک سنت ہے, ایک طریقہ ہے, لیکن اسے رسم کی شکل میں ڈھال دیا گیا. آج سنت نہ جانے کہاں چھپ گئی, سنت چھپ گئی, کھو گئی, دب کر کے رہ گئی, رسم اس کے اوپر حاوی ہو گئی. وہ کیا ہے؟ وہ ہے مگنی. مگنی جس کو عربی زبان میں خطبہ کہا جاتا ہے, جس کو اردو میں پیغام نکاح کہا جاتا ہے. سب لوگ جانتے ہیں پیغام نکاح کا معنی کیا ہوتا ہے اور مگنی کا معنی کیا ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ رشتہ دیکھا جائے, رشتے کے بارے میں پیشکش کی جائے, میں آپ سے رشتہ کرنا چاہتا ہوں, آپ کے بیٹی سے, آپ کے بہن سے, آپ کے گھر کی فلاں خاتون اور بچی سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں, پیغام نکاح بھیجنا. اگر وہاں سے موافقہ ہو جائے پھر اس کے بعد عقد نکاح ہو جائے,
تو پھر وہ دونوں میاں بیوی بن جاتے ہیں. یہ ہے خطبہ. خطبہ دین اسلام کے اندر ہے, شریعت کے اندر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس کا حکم دیا ہے, اس کی ترغیب دی ہے, شوق دلایا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے پوچھا, کئی ایک واقعات موجود ہیں, آپ نے پوچھا یہ بتاؤ تم نے نکاح کا پلان کر لیا ہے, جس لڑکی سے تم نکاح کرنا چاہتے ہو کیا تم نے اس کو دیکھا ہے؟ حل نظرتا الیہا, کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ صحابی نے کہا اللہ کے نبی میں نے دیکھا تو نہیں ہے. آپ نے فرمایا اسے دیکھ لو, اسے دیکھ لو. انظر الیہا فانہ احرا ان یقدم بینکما, دیکھ لو. دیکھنے کے بعد جب تمہارا رشتہ ہوگا, عقد نکاح میں دونوں بدھ جاؤ گے, تو دونوں میں محبت بڑی پائیدار ہو جائے گی. دیکھنے کے بعد اگر رشتہ کرو گے تو نکاح میں پائیداری پیدا ہو جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تلقین فرمائی. یہ تو ہے سنت, لیکن اب رسم نے کتنا اس پر گھیرا بندی کر ڈالی. اللہ اکبر. یہ خطبہ اور منگنی یہ مختصر چیز ہے. ایک سے دو ملاقات ہوتی ہے, ایک سے دو ملاقات ہوتی ہے لڑکے والے یا لڑکے اور گھر لڑکی کے سرپرست کے ساتھ, اس کے ولی کے ساتھ میں, اور دیکھنے دکھانے کی بات آتی ہے, اور اس کے بعد رشتہ یا تو طے ہو جاتا ہے اور یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے منظور نہیں ہوتا ہے تو طے نہیں ہوتا. لیکن بہرحال معاملہ یہیں تک ہے. اگر منظوری ہو جائے اس کے بعد عقد نکاح ہو جائے تو دونوں میاں بیوی بن جاتے ہیں, کچھ اور چیز نہیں ہوتی ہے. آج ہمارے یہاں اس منگنی کو کتنا بھاری بھرکم بنا دیا گیا. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, اس منگنی کو یہ جو بات چیت ہے, یعنی پیغام نکاح بھیجنا اور منظوری لینا, منظوری لینے کے مسئلے میں لاکھوں روپے خرچ ہو جاتے ہیں. اس کے لیے ہال بک کیے جاتے ہیں, اس کے پیچھے میرے بھائی اتنا خرچہ ہوتا ہے, اتنے کپڑے خریدے جاتے ہیں, اتنے بڑے کھانے پینے کا انتظام کیا جاتا ہے, اتنا زیادہ رسم و رواج کیے جاتے ہیں, اتنی بڑی دعوت کی جاتی ہے, اتنا پیسہ اس کے پیچھے خرچ ہوتا ہے کہ غریب لڑکیوں کے نکاح آج بھی کئی ایک اس سے کیے جا سکتے ہیں میرے بھائی. اور یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, ہم نے اپنی آنکھوں سے, آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. ہمارے بیچ میں بھی یہ سب چلتا ہے, ہم آپ بھی یہ ساری چیزیں کرتے ہیں, کم یا زیادہ. یہ افسوس کی بات ہے میرے بھائی, اس کو اتنا مشکل بنا دیا گیا. اب اس کے پیچھے سونے کی انگوٹھی ہے, انگوٹھی پہنائی جائے گی. اب اس میں کتنا منکر آ گیا, ایک تو سونے کی انگوٹھی, اگر وہ مثال کے طور پر آدھے تولے ایک تولے کی ہو تو 15,000, 20,000, 30,000, 35,000 کا خرچہ ایک تو الگ ہے, اس کے علاوہ مٹھائیاں کئی ہزار کی, کپڑے کئی ہزار کے, ہال کی بکنگ میں کئی ہزار روپے, اس کے بعد سینکڑوں لوگوں کی, 200-300 لوگوں کی دعوتیں دی جاتی, اس کے پیچھے کتنا پیسہ. اس کے بعد میرے بھائی یہ جو سونا اور سونے کی انگوٹھی جس کو دبلا عربی میں کہتے ہیں, یہ جو دولہے کو لا کر کے پہنایا جاتا ہے, وہ مرد ہے یا خاتون, مرد ہے یا عورت؟ مرد کے لیے سونا حرام. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں پر سونا رکھا اور ریشم رکھا, اور آپ نے فرمایا یہ دونوں چیزیں میری امت کے مردوں پر حرام ہیں, یہ ریشم بھی حرام ہے, یہ سونا بھی مردوں پر حرام ہے. آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, اس کو ایک سنت کو رسم کی شکل دے دی گئی. سنت کا کوئی تذکرہ نہیں ہے, ایک رسم کی شکل ہے, اس کے لیے لاکھوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, آخر کس قدر یہ مشکل سے مشکل نکاح کا رشتہ کس قدر مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا, یہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. اور اس کے اندر علامہ حافظ صلاح الدین یوسف حافظہ اللہ نے لکھا ہے, اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ اس سلسلے میں عوام تو عوام ہے, اور معذرت کے ساتھ میرے بھائی, علامہ ظہیر رحمتہ اللہ علیہ کا نام سب جانتے ہیں, علامہ ظہیر پاکستان کے, ہاں علامہ احسان اللہ ظہیر رحمتہ اللہ علیہ کے والد محترم حافظ ظہور الہی رحمتہ اللہ علیہ نے حافظ صلاح الدین یوسف حافظہ اللہ سے کچھ مسائل بھیج کر کے فتویٰ پوچھا تھا. یعنی وہ اس قدر نیک, متقی, عالم, فاضل انسان تھے, لیکن گھر کے لوگوں نے, سماج کے لوگوں نے, رشتہ داروں نے, بھائی بندوں نے انہیں سنت کے مطابق عمل کرنا مشکل کر رکھا تھا. آخر مجبور ہو کر کے انہوں نے حافظ صلاح الدین صاحب کو اور دیگر علماء اہل حدیث کو خط لکھ کر کے فتویٰ پوچھا کہ ان مسائل میں گھر کے لوگوں کی طرف سے دباؤ آ رہا ہے اور رشتے ناتے والوں کا دباؤ آ رہا ہے, لوگ سنت کے مطابق نکاح کرنے دینے کے لیے راضی نہیں ہیں, آپ بتائیے اس کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ تو حافظ صلاح الدین نے لکھا, وضاحت سے لکھا, اللہ کی قسم ہے لکھا, اس میں عوام تو عوام ہیں, پڑھے لکھے گھرانوں کے لوگ, دینی گھرانوں کے لوگ, علمی گھرانے کے لوگ بھی اس کے اندر کچھ نہ کچھ, بلکہ اس وقت تو بہت حد تک
ملوث ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ بڑے دکھ سے شیخ نے لکھا ہے کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ حافظ ظہور الہی رحمت اللہ علیہ جو علامہ احسان کے والد ہیں ان کے گھر کا مسئلہ اتنا پیچیدہ ہوتا چلا جا رہا ہے. لوگ سنت کے مطابق نکاح نہیں کرنا دینا چاہتے اور رسم و رواج عادات اتوار کا اس قدر جمگھٹا ہو گیا ہے کہ علماء پریشان ہو جاتے ہیں کہ کیا کریں. تو کہنے کا مطلب یہ مشکل ہے. اس کے بعد اسی سے جڑی ہوئی چیز کیا ہے, اب کسی طرح سے کئی لاکھ روپے خرچ ہونے کے بعد میرے بھائی اب جب نکاح کا ٹائم قریب آتا ہے, تاریخ وریک ہو گئی, تاریخ کے لیے بھی فنکشن ہوتے ہیں میرے بھائی, تاریخ رکھنا ہے آج, اس کے لیے لمبی چوڑی مجلس 50,000 روپے خرچ کیے جاتے ہیں. اور معاف کیجئے گا میں اگر نہیں کہوں گا تو پھر کھڑا کس لیے ہوا ہوں, اچھا لگے یا برا لگے, برا لگے تو معاف کر دینا, اچھا لگے تو اپنی اصلاح کر لینا. اللہ ہم سب کو اس اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین رب العالمین. میرے بھائی کیا ہوا, جب شادی کا معاملہ طے ہونے کے قریب آ گیا, تاریخ طے ہو گئی, اب تاریخ طے ہونے کے 2 روز 3 روز پہلے 4 روز پہلے ایک اور رسم, اسے کیا کہتے ہیں, مہدی اور ہلدی کی رسم. مہدی کی رسم ہلدی, اس کے لیے پورا فنکشن کیا جاتا ہے. کبھی کبھی تو شک ہوتا ہے کہ کسی کی شادی تو نہیں ہو رہی ہے, یہ کسی کے شادی کا پروگرام تو نہیں ہے. اور اللہ کی قسم ایک تو یہ رسم ہے اور اس رسم کے اندر نہ جانے کتنے منکرات داخل ہو گئے. ایک رسم بجائے خود وہ رسم ہے, اس رسم کے اندر منکرات اور نہ جانے کتنے حرام کام انجام پاتے ہیں. اب آپ دیکھیے ہلدی مہدی کی رسم ہوتی, اس کے لیے بھی ہال بک کیے جاتے ہیں, رشتے ناطے کے لوگ آتے ہیں, پڑوس کے لوگ آتے ہیں, اور یہی نہیں کہ مردوں میں مرد اور عورتوں میں عورتیں ہوں, میرے بھائیوں رشتے ناطے کے مرد بھی داخل ہوتے ہیں اور وہ بھی اپنے ہاتھوں سے اس بیچاری ہونے والی دلہن کو اپنے ہاتھوں سے مہدی لگا رہا, کوئی ہلدی لگا رہا, کوئی اس کی مالش کر رہا ہے, اور پورے طور پر اسے ایسی شکل دے دی گئی ہے ایسا لگتا نہیں ہے کہ کسی اسلامی گھرانے کا نکاح, کسی مسلم خاتون کا نکاح ہونے جا رہا ہے. اس کے پیچھے پیسے بھی خرچ ہوتے ہیں, اس کے علاوہ فوٹوگرافی چلتی ہے, منکرات چلتے ہیں, محرم غیر محرم کی تفریق ختم کر دی جاتی ہے, اس میں لڑکیاں خواتین اور مرد میرے بھائیوں خوشبو لگا کر کے ویڈیو کیمرے استعمال کیے جاتے ہیں, اختلاط ہوتا ہے مردوں کا عورتوں کا. یہ سب منکرات ہیں جو دین اسلام کے اس صاف ستھرے نکاح کے چہرے کے اوپر ایک داغ بنتے ہیں. یہ مصیبت ہمارے یہاں موجود ہے. اچھا جناب علی میں سرسری بیان کر رہا, اس کے بعد یہ ساری چیزیں کیا ہیں, اس کی اسلام میں کوئی اس کا گزر نہیں ہے میرے بھائی, اس کو ہم نے مشکل کیا ہے, اس کو ہم نے اپنے اوپر بار بنا لیا ہے. ایک سادے نکاح کو جو ایک مجلس کے لیے میں ہو جایا کرتا تھا, 10-5 منٹ میں یہ بات طے ہوتی تھی, نکاح آسان تھا, زناکاری بدکاری کہیں غلطی سے سننے میں آتی تھی. آج ہم نے نکاح کو مشکل کر دیا, لڑکیوں کی عمر زیادہ ہوتی ہے, لڑکوں کی عمر زیادہ ہوتی ہے, اور لوگ زناکاری بدکاری میں مبتلا ہوتے چلے جاتے ہیں. میرے بھائیوں منکرات میں رسومات میں سے ایک بہت بڑی رسم کیا ہے, وہ ہے بارات کی رسم. بارات کیا چیز ہے, یہ ہے زبردستی اس غریب لڑکی والے کے اوپر مسلط ہونا اور اس کے اوپر یہ بار اور بوجھ ڈالنا کہ ہم 100 کی تعداد میں آپ کے زبردستی مہمان بننے والے, 200 کی تعداد میں مہمان بننے والے, 500 کی تعداد میں 5 بسیں لے کر کے آئیں گے, اتنی چھوٹی گاڑیاں اتنی بڑی گاڑیاں لے کر کے آئیں گے اور آپ کے یہاں زبردستی مہمان بنیں گے. کیا حق پہنچتا ہے میرے بھائی, کیا حق پہنچتا ہے کہ ہم زبردستی کسی کے یہاں گاڑیاں بھر بھر کے لے کر کے جائیں. نکاح ہو رہا ہے یا کوئی صلاح عام ہے, کوئی سرکاری دعوت ہے کیا, کیوں آخر کیوں مطالبہ کیا جاتا ہے میرے بھائیوں, سوچو ذرا, کسی نے اسلام کے اندر کسی نے کسی کا 1 روپیہ تبا لیا, مجرم ہے دین اسلام کے اندر. اگر ہم نے ہمارے سماج نے سماج کے غریبوں کے اوپر یہ پریشر بنایا ہے کہ ہم 100-200 کی تعداد میں, 50-60 کی تعداد میں, 30-40 کی تعداد میں آپ کے یہاں باراتی کی شکل میں آئیں گے اور آپ کو کھانے پینے کا انتظام کرنا ہوگا, آپ کو رہن سہن کا انتظام کرنا ہوگا, آپ کو کھانے پینے میں اس مینو پر چلنا ہوگا. آج مینو کا بھی انتخاب کیا جاتا ہے, مینو کیا ہوگا, کھانے میں اتنے آئٹم ہوں گے, اتنا ویج ہوگا, اتنا نان ویج ہوگا, اتنا ڈرنک ہوگا, اتنا ساری چیزیں. میرے بھائیوں یہ سب کیا ہے, یہ رسومات ہیں. ہم نے اس سادی شادی کو, اس سادی نکاح کی,
اس میرے بھائیو اس عقد نکاح کو جو نہایت ہی سادہ ہے اسلام کے اندر ہم نے اس کو مشکل بنا دیا ہے. یہ کیا ہے؟ بارات. بارات کا اسلام میں سن لو, بارات کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کئی نکاح کیے, اپنی بیٹیوں کے کئی نکاح کیے, صحابہ نے نکاحیں کیے, صحابہ نے اپنے بچوں کے نکاح کیے, لیکن ہمیں پوری اسلامی تاریخ میں بارات کا کوئی تصور دکھائی نہیں دیتا ہے. میرے بھائیو, میرے بزرگوں, گھر دولہا اس کے ایک دو گھر کے لوگ, یہ لوگ جائیں اور سادگی کے ساتھ نکاح پڑھا کر کے مسنون طریقے نکاح کے مطابق اس رشتے میں اپنی بچی کو اکٹھا کر کے سادگی کے ساتھ گھر لے آئیں اسے. اب اس کے بعد آپ کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے. آپ کو 100 کی دعوت دینی ہے, 200 کی, 500 کی, میرے بھائی پوری آبادی کو بلانا ہے. آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولیمے کی سنت عطا فرمائی ہے. جاؤ نا بھائی, کھلاؤ, جتنا کھلانا چاہتے ہو دل کھول کے کھلاؤ. یہاں تو آپ کیا کرتے ہیں, یہاں آپ اس کے بعد لسٹنگ کرتے ہیں, شارٹ لسٹنگ کرتے ہیں, کس کو بلائیں, کس کو نہ بلائیں. اب تو 1000 ہو جائیں گے, 2000 ہو جائیں گے, 5000 ہو جائیں گے. میرے بھائیو, میرے بزرگو, اپنی دعوت میں جو سنت ہے ولیمہ, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں سے پتا چلتا ہے کہ واجب کے درجے میں ہے. سنت موقعہ تو ہے ہی ہر صورت میں. آپ نے فرمایا تھا جاؤ ولیمہ کرو, چاہے ایک بکری ذبح کر کے کھلا دو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر میں غزوات کے سفر میں آپ نے شادیاں کی, اور شادیوں میں آپ نے صحابہ کرام کو بلا کر کے ستو منگایا, کھجور منگایا, گھی منگایا, پنیر منگایا, اور سب کو ایک دسترخوان پر جمع کر کے صحابہ کرام کو کہا آ کر کے کھا لو, یہ ولیمہ ہے, صفیہ سے میرا نکاح ہو گیا. میرے بھائیوں, میرے بزرگو, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بارات کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے. اس کی وجہ سے اس بیچارے غریب لڑکی والوں پر بار پڑتا ہے, بوجھ پڑتا ہے. اور یہی ایک بات سن لو, یہی بات سن لو, اللہ کی قسم ہے, بارات کے وجہ سے, بارات کے سبب اس لڑکی والے کے اوپر اتنا دباؤ پڑتا ہے کہ اس دباؤ کے لیے اس بوڑھے کی کمر جھکتی چلی جاتی ہے. 10 لاکھ کا خرچہ ہوگا, 15 لاکھ کا خرچہ ہوگا, 5 لاکھ کا خرچہ ہوگا, بیچارہ غریب کہاں سے اکٹھا کرے گا؟ کہاں سے لائے وہ آپ کے 200 باراتیوں کے لیے؟ کہاں سے لائے وہ آپ کے مینو کا انتظام کرنے کے لیے پیسے؟ وہ قرضہ لے لے, وہ لوٹ کر لے, یا کسی سے کہاں سے سود پر قرضہ لے کر کے آ جائے, بینک سے لون لے کر کے آ جائے, یا اپنا گھر بیچ دے, اپنے کاروبار کو تباہ کر دے, اپنی کھیتی کو داو پر لگا دے, کیا کرے وہ آخر؟ عزت بچانی ہے, ہم نے اسے مجبور کر دیا ہے, ہم نے اس کی عزت کو نیلام کرنے کا اپنے آپ کو سبب بنا لیا ہے. اس وجہ سے وہ مشکل سے مشکل ہوتا چلا گیا. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, تو یہ بہت ہی گرا بار ہے. اور پھر میرے بھائی, بڑی مشکل, بہت ساری باتیں ہیں. خیر, اگلا منکر کیا ہے, اگلا رسم کیا ہے رسومات میں سے نکاح کے؟ ایک رسم نکاح کی بہت ہی خطرناک ہے, اور وہ اتنی خطرناک ہے کہ ایک لعنت کی شکل بنتی چلی جا رہی ہے, اور زمانے قدیم سے باتیں ہو رہی ہیں, وہ ہے جہیز کی. جہیز کیا ہے اسلام کے اندر؟ جہیز اس مال, دولت, گاڑی, گھوڑے, پروپرٹی کو کہا جاتا ہے, یا گھر کے ساز و سامان, اے سی, فریجر وغیرہ وغیرہ, ان سامانوں کو کہا جاتا ہے جو لڑکی کے باپ یا اس کے سرپرست یا اس کے ولی کے سر پر ایک ذمہ داری ہوتی ہے, اور یہ سماج نے اس پر مسلط کر دیا ہے کہ تجھے یہ سارا انتظام کرنا ہوگا, اس کے بغیر شادی نہیں ہوگی. میرے بھائی, وہ پیغام ہو گیا, پیغام ہونے کے بعد سارا معاملہ ہو گیا, وہیں طے ہو جاتا ہے. بھائی آپ کیا دیں گے ہمارے لڑکے کو, لڑکے کو کیا دیں گے آپ, کتنا کیش ہوگا, گاڑی ہوگی کہ نہیں ہوگی, پروپرٹی ہوگی کہ نہیں ہوگی, اور آپ بتائیے مزید کیا کیا ملے گا, کیا کیا نہیں ملے گا, یہ ساری باتیں طے ہو جاتی. اور اگر کبھی کبھی بہت سارے لوگ اس وقت طے نہیں کر پاتے ہیں, تو وہ موقع پرستی کرتے ہیں. جب سب کچھ ہو گیا, ہلدی مہندی کا بھی کام انجام پا گیا, اس رسم کا بھی آخری ٹائم آتا ہے, تب وہ ڈیمانڈ لا کے آپ کے سب پر رکھ دیتے ہیں, بھائی گاڑی وڑی کا انتظام آپ نے کر لیا کہ نہیں کر لیا, کیش ویش کتنا آپ دینے والے, کیا ہے یہ کوئی رشتہ نکاح ہے, شادی کا رشتہ ہے, یا کوئی لین دین کا کاروبار ہے یہ, یا ڈیلنگ ہے, یہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ کیا لڑکی لڑکوں کی خرید و فروخت کی جا رہی ہے؟ کس چیز کے بدلے یہ 10 لاکھ 20 لاکھ روپے, کس چیز کے بدلے گاڑیاں؟ یہ مردانگی نہیں ہے, معاف کیجیے گا, علماء نے لکھا ہے, یا تو یہ ہجڑا پن ہے, اور یا تو یہ نسوانیت اور زنانہ پن ہے. مرد کا کام یہ ہے کہ رشتے نکاح میں ایک خاتون کو, لڑکی کو اپنی بیوی بنا کر کے لے کر کے آئے, اور مرد ہو کر کے اسے جو میسر آئے وہ اسے کھلائے,
جو گھر ہو اس میں رکھے، جو کپڑا پہنے اسے پہنائے، یہ مرد کی ذمہ داری ہے۔ تم مانگتے ہو، لڑکیوں پر پریشر ڈالتے ہو، مشکل کرتے ہو، تمہارے ہمارے دباؤ کی وجہ سے وہ سماج کی بچیاں 25-25 سال 30-30 سال تک بیچاری کنواری بیٹھی رہتی ہیں، اور آج کل کے فتنے کے دور میں یہ میڈیا زناکاری بدکاری کے راستے پر بھی لگا دیتا ہے، گھر سے خاندان سے بغاوت کر کے کورٹ میرج کرنے پر بھی آمادہ کر دیتا ہے۔ یاد رکھو، اس کرپشن کے سبب میں ہم بھی کہیں نہ کہیں داخل ہیں، جنہوں نے اس سلسلے میں ہوش کے ناخن نہیں لیا۔ اور میرے بھائی، باتیں تو بہت ساری ہیں، وقت ختم ہو گیا ہے، ایک آخری بات اور ذکر کر دیتا ہوں۔ ایک رسم ہے جس کو ہنی مون کے نام سے ہم جانتے ہیں، یہ کیا ہے؟ وہی یورپ سے آئی ہے، مغرب سے آئی ہے، برطانیہ سے، امریکہ سے، آسٹریلیا سے آئی ہوگی، اور جب وہاں کہیں سے آتی ہے، ہم کو ایڈریس معلوم پڑتا ہے کہ یہ وہاں سے آئی ہے، تو ہماری آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں، ہم بہت زیادہ امپریس ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ ہم متاثر ہو جاتے ہیں، ارے ہاں بہت اچھا ہے، ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے۔ یہ لیجئے بھائی، اب اس کے بعد یہ رسم آ گئی ہنی مون کی، اس کے پیچھے کبھی انٹرنل سفر ہوتا ہے، اس کے پیچھے 50,000-60,000 کبھی باہر کا بھی سفر لوگ کرتے ہیں، دولت مندوں کے یہاں تو بڑے بڑے کام ہوتے ہیں، کارنامے انجام دیے جانے والے کام ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اس کے بعد یورپ کا سفر کیا جاتا ہے، میرے بھائی کوئی بینکاک جا رہا ہے، کوئی ساؤتھ افریقہ جا رہا ہے، کوئی یہاں جا رہا ہے، کیا مسئلہ ہے بھائی؟ شادی ہوئی ہے بیٹے کی، ہنی مون کے لیے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اللہ کی قسم ہے، حد نہ کرو یار، بڑی مشکل ہے۔ ہم نے دین اسلام کے اس سادگی والے نکاح کو، جو اتنا آسان تھا، 5 سے 10 منٹ میں ایک رشتہ بن جایا کرتا تھا، وہ لڑکی زناکاری سے بچ جایا کرتی تھی، وہ لڑکا زناکاری سے بچ جایا کرتا تھا، دونوں پاک دامنی کی زندگی گزارا کرتے تھے۔ کم سے کم اس ماحول کو پھر سے دوبارہ پیدا کرنے کی کوشش کرو، اپنے دلوں پر پتھر رکھو، سماج کی مخالفت کرو، گھر والوں کی مخالفت کرو، بہو بھائی بھائی بندوں کی مخالفت کرو، سب کی مخالفت کرو، سنت کے مطابق نکاح شرعی کا ماحول بنانے کی کوشش کرو۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی، اللہ کی ذات سے امید ہے، ہمارا سماج زناکاری سے بدکاری سے انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت حد تک محفوظ ہو جائے گا۔ پھر ہم میڈیا میں پرنٹ ہو یا مرئی، یعنی دیکھائی ویڈیو والی میڈیا ہو، ہم ان خبروں میں زناکاری، بدکاری، مسلم لڑکیوں کے غیر مسلموں کے ساتھ بھاگ جانے، ہندوؤں کے ساتھ، کرسچنوں کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ رشتہ طے کر لینے، اور ان کے ساتھ جا کر کے کورٹ سے نکاح کر لینے کے واقعات انشاءاللہ تبارک و تعالی نہیں سنیں گے، یا کم سے کم سنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ کی ذات سے امید ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ عز و جل ہم سب کو نکاح مسنون پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسے رسموں سے، اسے رواجوں سے، اسے منکرات سے، فحاشی سے، اور مختلف انداز کے غیر اسلامی کلچر سے اللہ تعالی ہم سب کو بچانے کی اور سادگی کے ساتھ نکاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین، صلی اللہ وسلم وبارک نبینا محمد وعلی صحابہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔